بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أي مخاطب، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ داخل کرتا ہے رات کو دن میں اور داخل کرتا ہے دن کو رات میں، اور کام میں لگا دیا سورج اور چاند کو، ہر ایک مقررہ وقت پر چلتا ہے، اور یہ کہ اللہ خبر رکھتا ہے ان کاموں کی جو تم کرتے ہو. یہ اس لیے کہا کہ اللہ تعالیٰ وہی حق ہے، اور جس کسی کو پکارتے ہو اس کے سوا تو وہی جھوٹ ہے، اور اللہ وہی ہے سب سے بزرگ و برتر، یعنی سب سے اوپر اور سب سے بڑا. کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ جہاز چلتے ہیں سمندر میں اللہ کی نعمت لے کر، تاکہ دیکھ لیا تم کو کچھ اپنے قدرت میں، بے شک اس میں نشانیاں ہیں. ارے ایک تحمل کرنے والے، احسان ماننے والے کے لیے. مقرر وقت سے مراد قیامت ہے یا چاند سورج میں ہر ایک کا دورہ، کیونکہ ایک دورہ پورا ہونے کے بعد گویا سرنو چلنا شروع کرتا ہے، پھر جو قوت رات کو دن اور دن کو رات کرتی ہے، اور چاند سورج جیسے قرات عظیمہ کو ادنا مزدور کی طرح کام میں لگائے رکھتی ہے، اسے تمہارے مرنے کے بعد زندہ کر دینا کیا مشکل ہوگا. اور جب ہر ایک چھوٹے بڑے عمل سے پوری طرح باخبر ہے تو حساب کتاب میں دشواری کیا ہوگی. حق تعالیٰ کی یہ شعور عظیمہ اور صفات قاہر اس لیے ذکر کی گئی ہیں کہ سننے والے سمجھ لیں کہ خدا کو ماننا اور صرف اس کی عبادت کرنا ہی ٹھیک راستہ ہے، اس کے خلاف جو کچھ کہا جائے یا کیا جائے اور واجب الوجود ہونا سب، یعنی اللہ تعالیٰ کے حق کے علاوہ جو کچھ کیا جا رہا سب باطل ہے، جھوٹ ہے. یا یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کا موجود بالذات اور واجب الوجود ہونا، جو بأن اللہ والحق سے سمجھ میں آتا ہے، اور دوسروں کا باطل اور خالق الذات ہونا، اسی کو لازم ہے کہ اکیلے اسے خدا کے واسطے یہ شعون و صفات ثابت ہوں. پھر جس کے لیے یہ شعون و صفات ثابت ہوں کہ وہی معبود بننے کا مستحق ہوگا. لہذا بندگی کی انتہائی پستی اور تذلل، جس کا نام عبادت ہے، اللہ ہی کے لیے ہونی چاہیے. تم نے نہیں دیکھا کہ جہاز بھاری بھاری سامان اٹھا کر خدا کی قدرت اور فضل و رحمت سے کس طرح سمندر کی موجوں کو چیرتے پھاڑتے ہوئے چلتا ہے؟ اس بحری سفر کے احوال و حوادث میں غور کرنا انسان کے لیے صبر و شکر کے مواقع باہم پہنچاتا ہے. جب طوفان اٹھ رہے ہوں اور جہاز پانی کے تھپیڑوں میں گھرا ہوا ہو، اس وقت بڑے صبر و تحمل کا کام ہے، اور جب اللہ نے اس کشمکش کی موت و حیات سے صحیح و سالم نکال دیا تو ضروری ہے کہ اس کا احسان مانے. تلاوت کردہ آیتوں میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کو بیان کر کے اس کے قادر مطلق بلا شرکت غیر تنہ تنہا معبود حقیقی ہونے کو بیان کیا گیا ہے. اگر آپ قرآن و حدیث کو تفصیل سے پڑھیں یا اہل حق علماء سے پوچھیں تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اسلام کے بنیادی عقیدے تین ہیں. پوری تعلیمات کا خلاصہ
پورے قرآن مجید کے اندر جو درس و تدریس موعظت و حکمت ہے وہ انہی تین باتوں پر منحصر ہے. ایک ہے عقیدہ توحید, دوسرا عقیدہ رسالت, اور تیسرا عقیدہ آخرت. عقیدہ توحید کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی ذات اور صفات میں کسی کو شریک نہ کریں. چنانچہ ہر چند آیتوں میں ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ, بالواسطہ یا بلا واسطہ اللہ تعالیٰ کی بات آنے تو ریختہ ہے کہ تعلیم دی گئی ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ شرک کو ہرگز معاف نہیں فرمائیں گے, اس کے علاوہ جس گناہ کو چاہے معاف فرمائے. پھر اس کائنات عالم میں اللہ تعالیٰ نے جو اپنے قدرت کے نشانیں رکھی ہیں وہ دو طرح کی ہیں, ایک آفاقی دلائل اور دوسرے انفسی دلائل. آفاقی دلائل کا مطلب یہ کہ اللہ کی اس کائنات میں آپ غور کریں اور تنہائی میں بیٹھ کر سوچیں تو ہر چیز سے سمجھ میں آتا ہے کہ بے شک اللہ خالق ہے, مالک ہے, تنہ تنہا معبود حقیقی ہے. اور انفسی دلائل کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنے جسم میں غور کرے, جس کو اللہ نے فرمایا فی انفسک ما فلا تبصرون, تم اپنے آپ پر غور نہیں کرتے کہ اللہ نے تم کو کیسے بنایا. چنانچہ 5-6 فٹ اس کے انسان کے اندر اللہ نے پوری کائنات کا نمونہ موجود کر رکھا ہے. تفصیل کا موقع ہے نہیں, لیکن حکمان نے اس کی بھی وضاحت فرمائی. انہیں چند نشانی میں سے ایک نشانی کو یہاں بیان کیا کہ اے مخاطب, کیا تو نہیں دیکھتا کہ اللہ تبارک تعالی رات کو دن میں اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے؟ اس کا کیا مطلب کہ آپ دیکھیں موسم گرما اور موسم سرما میں دن کا بڑھنا اور گھٹنا, رات کا چھوٹا اور بڑا ہونا, یہ دن کو رات میں اور رات کو دن میں داخل کرنا ہی ہے. جیسے موسم گرما میں دن بڑا ہوتا ہے اور رات چھوٹی ہوتی ہے, اور موسم سرما میں رات بڑی ہوتی ہے دن چھوٹا ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ دن کا کچھ حصہ رات میں اور رات کا کچھ حصہ دن میں داخل فرماتے ہیں. پھر سورج اور چاند, یہ کتنے بڑے قرات ہیں کہ ہم سے ہزاروں میل دور ہونے کے باوجود اس کے حدت اور روشنی ہم تک پہنچتی ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کے وجود میں آنے سے لے کر آج تک ان کو ایک مقررہ نظام کے ساتھ چلا دیا, کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اس میں ایک آدھ دو سیکنڈ کی گڑبڑ ہوئی ہو. چند دنوں پہلے امریکہ کے تحقیقاتی ادارے نے بات نشر کی تھی کہ سورج کے رفتار میں 3 سیکنڈ کی تاخیر ہو گئی ہے. یہ بے وقوفوں کے آلے میں تاخیر ہو گئی ہوگی, اللہ کے نظام میں قیامت تک تاخیر نہیں ہو سکتی. کلوں فی فلکین یسبحون, اللہ نے قرآن میں فرمایا ہر ایک اپنے نظام کے اندر اپنے روٹ پر اپنے گردش میں متحرک ہے اور چل رہا ہے. چنانچہ سورج اور چاند اتنے بڑے قرات ہیں, بظاہر تو ہم کہہ لیتے ہیں سورج اور چاند, لیکن اس کے اندر اللہ نے ہمارے لیے کتنے منافع پوشیدہ کر رکھے ہیں. سورج کی گرمیوں سے کھیتیوں کا پکنا, مانسون کا بننا, بارش کا برسنا, اس میں بہت بڑا دخل ہے. چاند کی روشنی سے پھلوں کے اندر ذائقہ پیدا ہونا, یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں. آج بھی اسکن اسپیشلسٹ کے پاس آپ جائیے اور زندگی بیماری کی شکایت کیجیے تو یہ ضرور پوچھے گا کہ دھوپ کچھ تمہارے جسم پر پڑتی ہے کہ نہیں, کیسے مقام پر رہتے ہو جہاں سورج کی شعائیں بھی نہیں گزرتی, وہاں انسان جلد کی بیماری کا شکار ہوتا ہے. تو اللہ نے اتنے بڑے قرات کو اپنے قبضے میں تھامے رکھا ہے اور ارشاد فرمایا ہر ایک مقررہ وقت تک چلتا ہی رہے گا. اس میں دو معنی بیان کیے مفسرین نے, مقررہ وقت سے مراد سورج اور چاند کی اپنی گردش ہے جس میں وہ لگے ہوئے ہیں, اور دوسرا یہ کہ قیامت تک, کیونکہ جب اللہ تعالیٰ اس دنیا کو فنا فرمانا چاہیں گے تو یہ پہاڑ, زمین, آسمان, سورج اور چاند سب کے سب بے نور ہو کر ختم ہو جائیں گے. جیسے سورج تکویر میں ہے اذا الشمس کورت واذا النجوم انقدرت, جب سورج بے نور ہو جائے گا ستارے جھڑنے لگیں گے. ایک مرتبہ ایک صحابی نے حضور کو دیکھ کر فرمایا شبتا یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول آپ تو بوڑھے ہو گئے. ارشاد فرمایا کہ ہاں, مجھے سورہ ہود نے اور سورج تکویر نے بوڑھا کر دیا. کیا مطلب؟ کہ ان صورتوں میں قیامت کے مناظر ہیں. اس کو دیکھ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر بڑھ گئی اور بڑھاپا آپ پر آ گیا. ذلک بأن اللہ هو الحق, یہ اس وجہ سے کہ اللہ تبارک تعالی حق ہے, سچ ہے, ثابت ہے, اٹل ہے, اور تم اللہ کے علاوہ جن معبودان باطل کو پکارتے ہو وہ سب جھوٹ ہیں, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اللہ تبارک تعالی بزرگ اور برتر ہے, لہذا جو سب سے بزرگ سب سے بڑا ہو وہی معبود بننے کے لائق ہے. کتنی عجیب بات ہے کہ کہیں آدمی بندر کی پوجا کرنے لگے,
اور کہیں کتے بلیوں کو بھگوان سمجھے، کہیں سانپ کو دودھ پلائے، اور اپنے ہاتھوں کے تراشے ہوئے بتوں کو وہ خدا کہنے لگے تو عقل کا دیوالیہ پر نہیں تو اور کیا ہے؟ ہم سے اگر کوئی پوچھے تو ہم کہیں گے کہ ہمارا اللہ تو وہ ہے جو ہمارا خالق ہے، یعنی جس نے ہم کو پیدا کیا، اور ان سے پوچھو تو کہیں گے ہمارا خدا تو وہ ہے جو ہم نے بنایا ہے، پلاسٹک کا، لکڑی کا، مٹی کا، اور عجیب عجیب خدا کہ 10 دن تک اس کے اندر کہیں سے روحانیت آ جاتی ہے اور 11ویں دن کسی نالے کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ بتو شاباش ہے تم پر ترقی، اس کو کہتے ہیں، بہت زبردست شعر رہی، بتو شاباش ہے تم پر ترقی اس کو کہتے ہیں، نہ ترشے تو پتھر تھے، جو ترشے تو خدا نکلے، یعنی جب تک اس میں ناک کان نہیں بنایا پتھر تھا، اور گھڑ کر اس میں ناک کان بنا دیا وہ خدا بن گیا۔ کتنا ہمیں اللہ کا شکر اور احسان ماننا چاہیے کہ ایسے بے وقوفی سے اللہ تعالیٰ نے ہماری حفاظت فرمائی۔ اور آج تلاوت کردہ آیتوں میں آخری آیت میں ارشاد فرمایا، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اسٹیمر اور بڑے بڑے جہاز سمندر کے اندر چلتے ہیں اللہ کی نعمتوں کو لے کر، لیوریکم من آیاتی، تاکہ اللہ تعالیٰ تم کو اپنے قدرت کی کچھ نشانیاں بتلائے۔ چنانچہ آپ دیکھیے جو بحری جہاز کے اندر سے سامان آتا ہے، امپورٹ اور ایکسپورٹ کا جو نظام ہے، اگر یہ ہوائی جہاز سے ہونے لگے تو چیزوں کی قیمتیں 10 گنا یا 100 گنا اور بڑھ جائے گی۔ جیسے ڈیزل اور پیٹرول وغیرہ آتا ہے، یہ بحری جہاز سے آتا ہے، اور بھی بہت ساری ضروریات، اور پھر اتنے ہزاروں ٹن کا وزن لے کر سمندر کے سینے پر اس کو چلانے والی ذات کون سی؟ اللہ تبارک تعالیٰ ہی کی ہے۔ اس لیے جو جملہ آخر میں استعمال کیا، اس میں ضرور نشانیاں ہیں ہر صبر کرنے والے اور شکر ماننے والے کے لیے۔ یعنی جہاز جب سمندر میں چلتا ہے تو دو ہی راستے ہیں، ایک تو یہ کہ کشتی ہواؤں کے اندر تھپیڑے کھانے لگے، جہاز بھنور میں پہنچ جائے تو آپ دیکھیں انسان کا کلیجہ منہ کو آنے لگتا ہے۔ مشرکین کی صفت بھی اللہ نے ایک بیان کیا، دعوا اللہ مخلصین له الدین، دل کے گہرائیوں سے اللہ کو پکارتے ہیں کہ اب ڈوبا تب ڈوبا، اور جب اللہ نے نجات دی خشکی پر آ گئے تو پھر اللہ کے ذات میں شرک کرنے لگ گئے۔ تو یہ صبر اور شکر دونوں چیزیں اس میں ہیں، کیونکہ جہاز اللہ کے حکم سے چل رہا ہے، اگر ڈاماڈول ہو رہا ہے تو صبر، اور اگر کشتی ٹھکانے لگ گئی تو شکر۔ جیسے حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزنس مین تھے، ان کے جہاز ایک ملک سے دوسرے ملکوں کو اس زمانے میں بھی جاتے تھے، اطلاع آئی کہ آپ کا جو تجارتی سامان لے کر جہاز آ رہا تھا وہ ڈوب گیا، تھوڑی دیر سر جھکایا اور چند سیکنڈ کے بعد سر اٹھا کر فرمایا الحمدللہ۔ تو لوگوں کے سمجھ میں نہیں آیا جہاز ڈوبنے پر یہ الحمدللہ کہہ رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد ایک دو روز کے بعد خبر آئی کہ وہ ڈوبنے والا جہاز کسی اور کا تھا، آپ کا جہاز تو صحیح و سالم، کامیاب و کامران واپس آ رہا ہے۔ پھر تھوڑی دیر تک سر جھکا اور فرمایا الحمدللہ۔ تو لوگوں نے پوچھا حضرت یہ کیا ہے، جہاز کا ڈوبنے پر بھی الحمدللہ اور تیرنے پر بھی الحمدللہ؟ ارشاد فرمایا کہ میرا الحمدللہ نے جہاز کے ڈوبنے پر تھا نہ تیرنے پر، جب مجھے اطلاع ملی کہ میرا جہاز ڈوب گیا ہے تو میں نے اپنے دل کی حالت پر غور کیا، الحمدللہ اس میں صبر تھا، شکوا شکایت اللہ کے شان میں نہیں، تو اس کے دل کی حالت پر میں نے الحمدللہ کہی۔ اور جب 2-3 روز کے بعد پتہ چلا کہ جہاز صحیح و سالم آ رہا ہے، ڈوبنے والا کسی اور کا تھا، تو میں نے دیکھا کہ خوشی میں اترانے تو نہیں لگا ہے، میرے دل میں جذبہ شکر تھا، تو میں نے اس شکر کے جذبے پر الحمدللہ کہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انسان دو ہی راستوں سے جنت میں جائے گا، ایک تو صبر کے راستے سے اور دوسرا شکر کے راستے سے۔ ایمان والے کے لیے یہی نعمتیں ہیں، اگر کوئی تکلیف پہنچتی ہے صبر کر کے اللہ سے دعا کرے، اور نعمت ملتی ہے اس پر شکر کرے۔ اللہ عمل کی توفیق نصیب فرما۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔